बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 7 दिसंबर 2019 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, इस वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। 12,000 रेड कैटेगरी वाले मुसस्से ग्रीन कैटेगरी में मुंतकिल। सऊदी वजारत मेहनत व समाजी बहबूद ने इस बात का इंकशाफ किया है कि 6,000 सऊदी शहरियों को मुलाजमत देने की बदौलत 12,000 रेड निताक कैटेगरी वाले इदारे ग्रीन निताक कैटेगरी में आ गए हैं। आजल वेबसाइट के मुताबिक मुआवन सेक्रेटरी मेहनत वलीद अलकलश ने बताया कि ग्रीन कैटेगरी में तब्दील होने वाले इदारों को अपनी पोजीशन पक्की करने के लिए मजीद 6,000 सऊदियों को मुलाजम रखना होगा। इन इदारों का तनासब 1% से भी कम है। सऊदी अरब में इदारों की कुल तादाद 1.563 मिलियन है। वलीद अलकलश ने मजीद वाज़े किया कि रेड निताक से बचने के लिए इन इदारों को मजीद 6,000 सऊदियों की तकर्री नागुज़ीर है। इसके बगैर बात नहीं बनेगी। इस किस्म के इदारे तमाम शोबों में है। कोई शोबा भी सऊदियों को मुकर्रर तनासब के साथ मुलाजम रखने की पाबंदी से मुस्तस्ना नहीं। याद रहे, वजीर मेहनत और समाजी बहबूद ने येलो निताक वाले इदारों को ख़त्म करके रेड कैटेगरी में दाखिल कर दिया था। वजारत मेहनत के तर्जमान खालिद अबालखेल ने तवज्जो दिलाई थी कि अगर रेड कैटेगरी वाले इदारे हंगामी बुनियादों पर अपने यहाँ सऊदी मुलाजम रखेंगे तो ऐसी सूरत में वो रेड कैटेगरी से निकल कर ग्रीन कैटेगरी में जा सकते हैं। मतलूबा तनासब में सऊदियों को मुलाजम ना रखने की वजह से निजी इदारे रेड और येलो कैटेगरी में चले जाते हैं। ऐसे इदारों को वजारत मेहनत तमाम सहूलतें फराहम नहीं करती। वजारत सिर्फ उन इदारों को सहूलतें फराहम करती है जो ग्रीन कैटेगरी के लिए मतलूब सऊदियों की तादाद पूरी कर लेते हैं या मुकर्रर तादाद से ज़्यादा सऊदी मुलाजम रखते हैं। सऊदी अरब नुस्खे के बगैर एंटीबायोटिक की फ़रोख्त पर कैद। सऊदी वजारत सेहत ने खबरदार किया कि एंटीबायोटिक डॉक्टरी नुस्खे के बगैर फ़रोख्त करना मना है। पाबंदी ना करने पर कैद और जुर्माने की सज़ा होगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत सेहत ने तवज्जो दिलाई कि अगर किसी शख्स ने डॉक्टर के नुस्खे के बगैर एंटीबायोटिक फ़रोख्त की तो उसे 6 महीने तक कैद, 1 लाख रियाल तक जुर्माने की सज़ा होगी, जबकि लाइसेंस मनसूख कर दिया जाएगा। वजारत सेहत ने वाज़े किया कि बाज़ फार्मासिस्ट इस पाबंदी का एहतराम नहीं कर रहे, अब उन पर नज़र रखी जाएगी। वजारत सेहत ने कहा कि बसा औकात डॉक्टर के नुस्खे के बगैर एंटीबायोटिक का इस्तेमाल मनफी असरात का बाइस बनता है। इससे सऊदी और गैर मुल्की सार्फिन को बचाने के लिए ये पाबंदी लगाई गई है। रियाज सीज़न में बॉक्सिंग टिकट 50,000 रियाल। रियाज सीज़न में होने वाला दरिया वर्ल्ड हैवीवेट बॉक्सिंग मुकाबला सऊदी अरब में पहली मरतबा हो रहा है। अरब न्यूज़ के मुताबिक 7 दिसंबर हफ्ते को होने वाले इस मुकाबले के लिए दोनों बैन अवी बॉक्सर्स रियाज पहुँच चुके हैं और जीत के लिए पुरअज़म है। मुकाबले की दिलचस्प बात यह है कि बॉक्सिंग मैच का VIP टिकट 50,000 रियाल का है। तारीखी मकाम पर तारीखी बॉक्सिंग मुकाबले में WBA, IBF, WBO और IBF वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन एंडी रोवेज जूनियर, दी डिस्ट्रॉयर और 2012 ओलंपिक्स के गोल्ड मेडलिस्ट 30 साला बरतानवी बॉक्सर एंथोनी जोशुआ के दरमियान सख्त मुकाबला होगा। एंथोनी जोशुआ ने अब तक 23 बैन अवी मुकाबलों में से 22 में फतह हासिल की है। मैक्सिकन अमेरिकन एंडी रोवेज जूनियर ने 34 मुकाबलों में से 33 में शानदार कामयाबी समेटी है। वर्ल्ड हैवीवेट बॉक्सिंग का इतना बड़ा मुकाबला न सिर्फ सऊदी अरब बल्कि मशरक़ वस्ता में पहली मरतबा हो रहा है। सऊदी अरब ने इस मुकाबले में रियाज सीज़न की दीगर सरगर्मियों से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए गैर मुमालिक से आने वालों के लिए खसूसी वीज़ों का इंतज़ाम किया। वेबसाइट पर वीज़ों के हसूल की मालूमात दी गई हैं। मुकाबले के लिए रियाज के इलाके दरिया में खसूसी तौर पर खूबसूरत अंदाज में एक खुला स्टेडियम तैयार किया गया है। बॉक्सिंग मुकाबलों के लिए टिकटों की ऑनलाइन फ़रोख्त भी जारी है। सबसे कम कीमत की टिकट 495 रियाल है। VIP टिकटों की कीमत 10,000 से 50,000 रियाल रखी गई है। इसके बाद मुख्तलिफ कैटेगरीज़ में टिकटों की कीमत 7,500 रियाल, 6,000 रियाल, 4,000 रियाल, 3,000 रियाल, 2,000 रियाल, 1,000 रियाल और 495 रियाल रखी गई है। शनाख्ती कार्ड ना बनवाने वाली खवातीन को वार्निंग। महकमा सिविल अफेयर्स
احوال مدنیہ نے 18 سال یا اس سے زائد عمر کی سعودی خواتین کو 35 دن کی مہلت دیتے ہوئے کہا کہ اس دوران اپنا شناختی کارڈ جاری کروا لیں۔ مقررہ مدت کے بعد ان خواتین کے تمام سرکاری معاملات بند کر دیے جائیں گے جو شناختی کارڈ حاصل نہیں کریں گی۔ محکمہ احوال مدنیہ کی جانب سے سعودی کابینہ کی جانب سے کیے گئے فیصلے پر عمل درآمد کے لیے سعودی عرب بھر میں تمام بلدیاتی کونسلز، ذیلی اداروں اور دیہاتوں میں قبیلوں کے سربراہوں کو اپنی تاریخ سے آگاہ کر دیا گیا ہے۔ مقامی روزنامہ اوقاز کے مطابق جاری کی جانے والی ہدایت میں کہا گیا کہ سعودی عرب میں 18 سال یا زائد عمر کی تمام خواتین کے لیے قومی شناختی کارڈ حاصل کرنا لازمی ہے۔ مقررہ مدت کے دوران خواتین شناختی کارڈ حاصل کر لیں، بصورت دیگر ان کے سرکاری معاملات بند کرنے کے علاوہ انہیں سرکاری اور پرائیویٹ اداروں میں بھی کوئی سہولت فراہم نہیں کی جائے گی۔ دوسری جانب وزارت تعلیم نے بھی تمام ذیلی اداروں کو ہدایت کی کہ وہ طالبات کے شناختی کارڈ کی نقل جمع کریں اور ایسی طالبات جنہوں نے ابھی تک شناختی کارڈ حاصل نہیں کیے انہیں چاہیے کہ وہ 13 جمادی الاول 1441 ہجری تک اپنے شناختی کارڈ بنوا لیں۔ پارسل کمپنی پر 1 لاکھ ریال جرمانہ۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ کمیونیکیشن کمیشن نے واضح کیا کہ کوئی بھی ڈاک سروس پیش کرنے والی کمپنی کسی بھی صارف سے پیشگی معاہدے اور اس کی منظوری کے بغیر پارسل پر اضافی چارجز وصول نہیں کر سکتی۔ یہ غیر قانونی ہوگا، اس پر جرمانہ کیا جائے گا۔ اوقاز اخبار کے مطابق بعض پارسل کمپنیاں صارفین کی سادہ لوہی سے ناجائز فائدہ اٹھا رہی ہیں۔ پارسل بھیجنے والوں سے مقررہ چارجز کی وصولی کے علاوہ مختلف عنوانوں سے کئی اور فیسوں کا مطالبہ کر کے انہیں پریشان کر رہی تھیں۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ کمیونیکیشن کمیشن نے دستاویز پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے ڈاک خدمات فراہم کرنے والی کمپنیوں کو وارننگ دی ہے کہ ان کی سرگرمیوں پر مسلسل نظر رکھی جا رہی ہے۔ کمیونیکیشن کمیشن نے اعلامیہ جاری کر کے بتایا کہ ایک پارسل کمپنی پر مقررہ ضوابط کی خلاف ورزی پر 1 لاکھ ریال جرمانہ کر دیا گیا۔ کمپنی نے پارسل بھیجنے والے سے مختلف عنوانوں سے اضافی چارجز کا مطالبہ کیا تھا، جبکہ پہلے سے نہ تو اس کا کوئی تذکرہ کیا گیا تھا اور نہ ہی اس سلسلے میں پارسل بھیجنے والے سے کسی قسم کا کوئی معاہدہ ہوا تھا۔ بورڈ نے توجہ دلائی کہ ڈاک خدمات فراہم کرنے والوں کی نگرانی کے لیے تفتیشی دورے کیے جا رہے ہیں۔ صارفین کے حقوق کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے گا۔ سروس فراہم کرنے والی کمپنی کسی ایسے عنوان سے اضافی چارجز وصول کرنے کی کوشش کرے جس کا پہلے سے کوئی ذکر نہ ہوا ہو، اس کی بابت کوئی معاہدہ نہ ہوا ہو، تو ایسی صورت میں 19966 یا ویب سائٹ پر رابطہ کر کے اطلاع دی جائے۔ سعودیوں کے لیے خصوصی روزگار پروگرام۔ سعودی وزارت خزانہ نے BA اور MA پاس روزگار تلاش میں گھومنے والے سعودی نوجوانوں کے لیے خصوصی روزگار پروگرام کا اعلان کر دیا۔ العربیہ نیٹ کے مطابق ایسے سعودی لڑکوں اور لڑکیوں کو جنہوں نے 4 برس کے اندر BA یا MA کی ڈگری حاصل کی ہو اور انہیں روزگار نہ ملا ہو، ان کے لیے روزگار تربیت پروگرام متعارف کرایا۔ انہیں روزگار کے لیے مطلوب استعداد فراہم کی جائے گی، روزگار کے لیے درکار تجربہ مہیا کیا جائے گا۔ یہ سارے کام تعلیمی اور تربیتی کورس کے ذریعے انجام دیے جائیں گے۔ پروگرام میں ایسے لڑکوں اور لڑکیوں کو لیا جائے گا جو ذہین، محنتی اور منفرد اہلیت رکھتے ہوں گے۔ تربیت و تعلیمی روزگار پروگرام 18 مہینے کا ہوگا۔ پروگرام مکمل کرنے پر لڑکوں اور لڑکیوں کو ملازمت دی جائے گی۔ پروگرام شروع کرنے سے پہلے وہ جس گریڈ میں ہوں گے، پروگرام مکمل کرنے پر انہیں 2 اضافی گریڈ دیے جائیں گے۔ روزگار پروگرام کے امیدواروں کو تربیت کے ساتھ برسر روزگار بھی شمار کیا جائے گا۔ وزارت خزانہ نے سعودی شہریوں سے کہا کہ وہ 11 ربیع الاول 1441 ہجری بمطابق 8 دسمبر 2019 تک وزارت کی ویب سائٹ پر روزگار پروگرام کے لیے اندراج کرا سکتے ہیں۔ سعودی نیشنلٹی کا نیا قانون کیا فوائد حاصل ہوں گے؟ شورا کونسل کی رکن ڈاکٹر لطیفہ الشالان نے سعودی عرب کی جانب سے دنیا بھر میں مختلف شعبوں میں مثالی کارکردگی کے حامل افراد کو سعودی نیشنلٹی دینے کے فیصلے کو سراہتے ہوئے کہا کہ فیصلے سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ سعودی عرب مستقبل کے ویژن 2030 کی جانب تیزی سے گامزن ہے۔ عربی روزنامے اوقاز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میرے نزدیک سعودی شہریت دینے کے اس فیصلے سے نسل پرستی کے خطرناک رجحان کا سدباب ہوگا جسے کچھ عرصے سے سوشل میڈیا پر پھیلایا جا رہا تھا۔ فرمان شاہی سے جاری ہونے والے احکامات کے مطابق خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود نے دنیا بھر میں مختلف علوم اور دیگر اہم شعبوں کے ماہرین
اور نمایاں اور ممتاز مقام کے حامل افراد کو سعودی شہریت دینے کے قانون کی منظوری دے دی۔ سبق نیوز نے اس حوالے سے مزید تفصیلات بتاتے ہوئے لکھا کہ سعودی نیشنلٹی نہ صرف بیرون مملکت رہنے والے نمایاں افراد کو دی جائے گی، بلکہ اس قانون سے سعودی عرب میں پیدا ہونے والے وہ لوگ جن کی والدہ سعودی ہیں، وہ مذکورہ بالا شرائط پر پورا اترتے ہوں، انہیں بھی سعودی نیشنلٹی دی جائے گی۔ سعودی شہریت کے شاہی قانون سے جو لوگ مستفید ہوں گے ان میں شرعی علوم کے ماہر علماء، طب اور شعبہ ادویات، ریاضی، انفارمیشن ٹیکنالوجی، زرعی ماہرین، ایٹمی ٹیکنالوجی کے ماہرین، روبوٹ ٹیکنالوجی، مصنوعی ذہانت، انٹرنیٹ، نینو ٹیکنالوجی، جیولوجسٹ، ماہرین علوم و فضاء اور ایوییشن، پانی کی صفائی کے شعبوں سے منسلک افراد کے علاوہ سپورٹس، فن و ثقافت میں مثالی کارکردگی کے حامل افراد شامل ہیں۔ آج تک لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MGH اسٹوڈیو۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل بٹن پریس کیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی، اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔